बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। पाकिस्तान एयर फोर्स में जॉब्स की अनाउंसमेंट की गई है, तो इस वीडियो में मैं आपको इन जॉब्स की मुकम्मल डिटेल, अप्लाई का तरीका और जो इंपॉर्टेंट नोट्स हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट नंबर पर ये आप देख सकते हैं एजुकेशन इंस्ट्रक्टर्स की जॉब्स हैं, जिसके लिए कौमियत पाकिस्तानी मर्द इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एज की बात की जाए तो एज 22 से 28 साल होनी चाहिए 30 दिसंबर सन 2024 तक, और कद की बात की जाए तो कद 163 टू 188 सेंटीमीटर होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट जो असामियाँ हैं वो हैं मैथ्स इंस्ट्रक्टर्स की, और इन असामियों के लिए तालीमी काबिलियत मैथ में MSc या BSc 4 साल या फिर BS 4 साल अगर आपने की हुई और कम अज़ कम 2.5 CGPA या सेकेंड डिवीजन के साथ आपने पास किया है तो आप मैथ इंस्ट्रक्टर की पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो असामियाँ हैं वो हैं फ़िज़िक्स इंस्ट्रक्टर्स की, और इन असामियों के लिए तालीमी काबिलियत की बात की जाए तो फ़िज़िक्स में MSc या BSc 4 साल या फिर BS 4 साल और कम अज़ कम 2.5 CGPA या सेकेंड डिवीजन के साथ अगर आपने पास किया तो आप फिज़िक्स इंस्ट्रक्टर की पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट इंग्लिश इंस्ट्रक्टर की पोस्ट, और इनके लिए तालीमी काबिलियत की बात की जाए तो इंग्लिश में MA या BA 4 साल या फिर BS 4 साल कम अज़ कम 2.5 CGPA या सेकेंड डिवीजन के साथ पास किया है तो आप इंग्लिश इंस्ट्रक्टर्स की पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो इब्तदाई रैंक और मुद्दत मुलाजमत होगी वो आप ये देख सकते हैं। उम्मीदवार को दौरान तरबियत इब्तदाई रैंक चीफ टेक, जबकि 1 साल सर्विस मुकम्मल होने के बाद असिस्टेंट वारंट ऑफिसर के रैंक पर फाइज किया जाएगा। मजीद तरक्की और मुद्दत मुलाजमत एयरफोर्स की मरूजा पॉलिसी और क्वाड के तहत होगी। इसके बाद जो सिलेक्शन का तरीकाकार है इन पोस्टों के लिए तो ये मेंशन किया गया, ये आप देख सकते। सबसे पहले आपके रजिस्ट्रेशन होगी, इसके बाद कंप्यूटराइज टेस्ट होगा, इसके बाद जहानत निसाबी मजमून जो कि अंग्रेज़ी फिजिक्स और मैथ्स पर मुश्तमिल होगा, और पर्सनालिटी टेस्ट होगा। इसके बाद सिलेक्शन सेंटर पर इब्तदाई तिब्बी महीना और इंटरव्यू भी होगा। इसके बाद मेरिट की बुनियाद पर मुंतखब उम्मीदवार का साइकोलॉजिकल टेस्ट होगा। मेरिट की बुनियाद पर मुंतखब उम्मीदवार का सिलेक्शन सेंटर पर एयर हेडक्वार्टर सिलेक्शन बोर्ड इंटरव्यू भी होगा। इसके बाद फाइनल मेरिट की बुनियाद पर मुंतखब एजुकेशन इंस्ट्रक्टर को ट्रेनिंग के लिए कॉलेज ऑफ एजुकेशन PAF पेशावर भेजा जाएगा। पेशावर में दोबारा तिब्बी महीना बशमूल हेपेटाइटिस B और C किया जाएगा, और जो उम्मीदवार तिब्बी महीना और दौरान ट्रेनिंग मेडिकल, सर्जिकल या साइकोलॉजिकल वजूहात की बिना पर नामौजू पाए गए इनको सर्विस से डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। तो ये अपने सिलेक्शन का तरीकाकार जो है ये आपने समझ लिया होगा। इसके बाद नेक्स्ट जो असामियाँ हैं वो हैं PFNDI की, और इन असामियों के लिए कौमियत की बात की जाए तो पाकिस्तानी मर्द अप्लाई कर सकते हैं। अज़दवाजी हैसियत की बात की जाए तो गैर शादीशुदा जो पाकिस्तानी मर्द है वो अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद एज की बात की जाए तो एज 16.5 से 22 साल होनी चाहिए 23 दिसंबर सन 2024 तक, और कद की बात की जाए तो 178 था 188 सेंटीमीटर आपका कद होना चाहिए, और नज़र 6/6 होनी चाहिए। और इसके लिए तालीमी काबिलियत की बात की जाए तो मैट्रिक साइंस कम अज़ कम 60 नंबरों के साथ पास हो, यानी कि 60% नंबर आपके पास होने चाहिए, और फिजिक्स केमिस्ट्री और रियाजी में कम अज़ कम 45% नंबरों के साथ पास। अंग्रेज़ी में कम अज़ कम 50%, यानी कि अगर 150 नंबर थे तो आपके 75 नंबर होने चाहिए। और सिलेक्शन सेंटर पर बोर्ड इंटरव्यू से पहले फिजिकल टेस्ट भी होगा, जिसमें 4 चिन अप्स, 15 रीच अप्स, 20 पुश अप्स, 1 माइल रनिंग जो कि 8 मिनट में आपको तय करनी होगी, और आपका लाउड एंड क्लियर वॉइस यानी कि कमांड टेस्ट भी शामिल है इसमें। फ़िज़िकल टेस्ट पास करना लाजमी है, तो आपको फ़िज़िकल टेस्ट पास करना लाजमी होगा। इसके बाद नेक्स्ट जो असामियाँ वो स्पोर्ट्स मैन की हैं, इसके लिए पाकिस्तानी मर्द अप्लाई कर सकते हैं जो गैर शादीशुदा हों, और इन असामियों के लिए एज की बात की जाए तो 15.5 से 20 साल आपकी एज होनी चाहिए 23 दिसंबर सन 2024 तक। कद की बात की जाए तो कद 163 टू 188 सेंटीमीटर होना चाहिए, और तालीमी काबिलियत की बात की जाए तो मैट्रिक साइंस कम अज़ कम 60% नंबरों के साथ पास किया, और जिन उम्मीदवारों ने ज़िली सूबाई कौमी या बैन अल-अक़वामी सतह पर खेलों में नुमायाँ कारकर्दगी की असनाद हासिल की होंगी, ऐसे उम्मीदवार अंग्रेज़ी में 47% नंबरों की बजाय 33% नंबरों के साथ भी अहल होंगे। स्पोर्ट्स की बुनियाद पर भर्ती होने वाले उम्मीदवार स्पोर्ट्स ड्यूटी के साथ साथ ट्रेड ड्यूटी भी सर अंजाम देंगे। इसके बाद नेक्स्ट जो पोस्टें हैं वो ख़वातीन मेडिकल असिस्टेंट की हैं, और इनके लिए कौमियत की बात की जाए तो पाकिस्तानी ख़वातीन इसमें अप्लाई कर सकती हैं जो कि गैर शादीशुदा हों, और एज की बात की जाए तो एज 16 था 22 साल एज आपकी होनी चाहिए 23 दिसंबर सन 2024 तक, और कद की बात की जाए तो 147 टू 188 सेंटीमीटर आपका कद होना चाहिए, यानी कि हाइट होनी चाहिए। और इन असामियों के लिए तालीमी काबिलियत की बात की जाए तो मैट्रिक साइंस कम अज़ कम 60% नंबरों के साथ पास किया, बायोलॉजी में कम अज़ कम 60% नंबर हों, फिजिक्स और केमिस्ट्री में कम अज़ कम 33% नंबर आपके होने चाहिए, अंग्रेज़ी में कम अज़ कम 45%, यानी कि अगर 150 नंबर थे तो 60 नंबर आपके होने चाहिए। इसके बाद ये कुछ
علاقے ہیں جن کو تھوڑی رعایت دی جائے گی. کچھ چیزیں یہ مینشن کی گئی ہیں. یہ آپ جیسے دہی علاقہ یا خیبر پختونخوا، فاٹا یا گلگت بلتستان یا بلوچستان کے کچھ امیدوار ہیں جن رعایت دی جائے گی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان اور آزاد کشمیر کے منظور شدہ دیہی علاقوں سے تعلق رکھنے والے امیدوار جنہوں نے میٹرک سائنس کم از کم 50% نمبروں کے ساتھ اپنے علاقے کے اسکول سے پاس کیا ہو اور انگریزی میں 150 میں سے 50 یعنی کہ 33% نمبر. اور خیبر پختونخوا، فاٹا، گلگت بلتستان اور بلوچستان سے تعلق رکھنے والے امیدوار جنہوں نے اپنے علاقے کے اسکول سے میٹرک میں کم از کم 40% اور انگریزی میں 33% نمبر حاصل کیے ہوں. بلوچستان صرف ضلع کوئٹہ سے تعلق رکھنے والے امیدوار جنہوں نے اپنے علاقے کے اسکول سے میٹرک میں کم از کم 50% اور انگریزی میں 40% نمبر حاصل کیے ہوں. مندرجہ بالا علاقوں سے تعلق رکھنے والے امیدواران کو کسی بھی ٹریڈ میں بھرتی کے اہل ہوں گے بشرطے کہ وہ اس ٹریڈ کی باقی قابلیت پر پورا اترتے ہوں. اس کے بعد یہ ایک نوٹ لکھی ہوئی ہے. پی ایف آزاد سربراہ اور ریٹائرڈ ملازمین کے بچے اپنا وارڈ سرٹیفکیٹ یا ڈسچارج بک امرا لائیں اور کوائف کی جانچ کے وقت اندراج کرائیں. بعد میں اندراج نہیں ہوگا. سن 2021 یا اس سے پہلے میٹرک پاس کرنے والوں کو اصلی اوریجنل سند لازماً پیش کرنا ہوگی. انٹرمیڈیٹ پاس امیدوار جن کے میٹرک یا انٹرمیڈیٹ میں انگریزی میں کم از کم 40% نمبر ہوں وہ بھی بھرتی کے لیے اہل ہیں. تمام امیدواروں کو عمر کی بلائی حد میں 1 سال کی رعایت دی جائے گی. معلوماتی کتابچہ ابتدائی امتحان کے دن دستیاب ہوگا. جنوری اور فروری سن 2024 میں ایئر مین کی بھرتی کے لیے ٹیسٹ دینے والے امیدوار مئی سن 2024 میں منعقد ہونے والے ٹیسٹ کے لیے اہل نہیں ہوں گے. اس کے بعد یہ سلیکشن کا طریقہ کار لکھا گیا. یہ جو پی ایف این ڈی آئی اسپورٹس مین اور خواتین میڈیکل اسسٹنٹ کی جو ویکینسیز ہیں ان کا سلیکشن کا طریقہ کار یہ مینشن کیا گیا. یہ سلیکشن سینٹر پر ذہانت نصابی امتحان انگلش، فزکس، بیولوجی اور ریاضی مضامین، پرسنالٹی ٹیسٹ، انٹرویو اور ابتدائی طبی معائنہ ہوگا. اس کے بعد ابتدائی امتحان پاس کرنے کے بعد میرٹ کی بنیاد پر منتخب امیدواران کا سلیکشن سینٹر ایئر ہیڈ کوارٹر سلیکشن بورڈ انٹرویو ہوگا. میرٹ کی بنیاد پر منتخب ایئر مین یا خواتین میڈیکل اسسٹنٹ کو تربیت کے لیے کوہاٹ اور کراچی بھیجا جائے. اس کے بعد ایئر ہیڈ کوارٹرز کی میرٹ کی بنیاد پر کیے گئے سلیکشن کے تمام مراحل کے نتائج حتمی ہوں گے. اس کے بعد ابتدائی طور پر منتخب امیدواران کا کوہاٹ اور کراچی میں دوبارہ تفصیلی طبی معائنہ بشمول ہیپاٹائٹس بی اور سی کیا جائے اور جو امیدوار طبی معائنہ اور دوران ٹریننگ میڈیکل، سرجیکل یا سائیکالوجیکل وجوہات کی بنا پر ناموزوں پائے گئے ان کو سروس سے ڈسچارج کر دیا جائے. اس کے بعد کچھ وہ امیدوار ہیں جو کہ اپلائی نہیں کر سکتے، نئے ہیں، یہ اپنے خود سے ریڈ کر لینا نہیں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. اس کے بعد یہ کچھ آپ کو مدت ملازمت، تنخواہ، امورات اور دیگر سہولیات و ترقی کے مواقع فراہم کیے جائیں گے اگر آپ اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں. تو کون کون سی آپ کو سہولیات دی جائیں گی یہ تمام مینشن کی گئی ہیں. یعنی کہ مدت ملازمت، تنخواہ اور الاؤنس، پی اے ایف کی مروجہ پالیسی، یہ پے اسکیلز کے مطابق مفت کھانا اور رعایت دی جائے گی. ٹریننگ کے بعد شادی شدہ افراد کو رہائش پی اے ایف کی مروجہ پالیسی کے تحت دی جائے گی. فیملی اور والدین کے لیے مفت طبی معائنہ سہولت. اس کے بعد گروپ انشورنس اسکیم، اندرون ملک و بیرون ملک کورسز اور ڈپوٹیشن کے نادر مواقع، ریل اور ہوائی سفر کی 50% رعایتی سہولت، اعلیٰ تعلیم اداروں میں بچوں کی تعلیم کے لیے خصوصی کوٹہ، فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے رعایتی سفر سہولیات، پاک فضائیہ میں رہائشی اسکیموں کی ممبرشپ بھی آپ کو دی جائے گی. اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے. اہل امیدواران اصل اسناد بشمول ڈیٹیل مارک شیٹ، ڈی ایم سی، قومی شناختی کارڈ، اسمارٹ کارڈ، ڈومیسائل اور 4 عدد تصدیق شدہ پاسپورٹ سائز تصاویر کے ہمراہ درج ذیل کسی بھی ایک نزدیک ترین پی اے ایف انفارمیشن اینڈ سلیکشن سینٹر پر رابطہ. تو اگر آپ نے اپلائی کرنا ہے تو آپ نے یہ جو ڈاکومنٹ نے بتائے ہیں، ڈیٹیل مارک شیٹ، قومی شناختی کارڈ، ڈومیسائل، 4 عدد تصدیق شدہ پاسپورٹ سائز تصاویر اور جو آپ کے تعلیمی ڈاکومنٹ ہیں وہ آپ نے لے کے جائیں. تو کہاں پہ لے کے جائیں گے؟ یہ نیچے تمام سلیکشن سینٹر مینشن کیے. تو آپ نے دیکھ لینا ہے کہ آپ کے قریب ترین کون سا سلیکشن سینٹر ہے. آپ نے وہاں پر اور وہاں پر جا کر اپنے رجسٹریشن کرانا. یہ سلیکشن سینٹر دیکھ لیں آپ. ایبٹ آباد میں ہے، فیصل آباد میں، حیدرآباد میں، راولپنڈی، کھاریاں، کراچی، لوور ملتان، پشاور، مظفر، کوئٹہ، سکھر، ڈیرہ اسماعیل خان، میاں والی، ان جگہوں پہ سلیکشن سینٹر قائم کیے گئے ہیں اور ان کے سامنے فل ایڈریس بھی مینشن کیا گیا ہے. یہ آپ نے خود سے دیکھ لینا. تو اس کے بعد اگر آپ آن لائن اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو وہ کیسے کریں گے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. جو آن لائن رجسٹریشن ہوگی وہ ان کی 29 اپریل تک 5 مئی آن لائن رجسٹریشن بھی کرا سکتے. تو یہ صبح 8 بجے سے 2:30 بجے تک آپ آن لائن رجسٹریشن کرا سکتے ہیں، یہ مینشن کیا گیا ہے. تو اس ویڈیو میں آپ کو آن لائن اپلائی کا طریقہ نہیں بتاؤں گا کیونکہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے. اس سے نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں آن لائن اپلائی کا طریقہ شیئر کروں گا آپ کے ساتھ. تو آپ نے اس ویڈیو کو دیکھ لینا ہے کہ کیسے آپ آن لائن رجسٹریشن کرنی ہے. تو اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آئی تو ان کا سطح میں آپ کو رپلائی کرنے کی پوری کوشش کروں گا. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اپلائی کرنے سے پہلے اس پورے ایڈورٹائزمنٹ کو ایک مرتبہ ضرور اچھی طریقے سے ریڈ کر لینا ہے تاکہ آپ کو تمام چیزیں اچھے طریقے سے سمجھ میں آ جائیں. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے ہمارے کسی اور بہن بھائی کو یہ جابس مل جائیں.
اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ میں جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ تو ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔